فلسفے کے علماء کا عمل صحیح ہے. تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک پرانا ٹرینڈ تھا, ایک سمجھ اور سوچ تھی کہ مارنے سے بچے تربیت یافتہ ہوتے ہیں. ہاں, بچوں کو ضرورت پڑنے پر مارا جا سکتا ہے, اس کا جواز ہمیں ملتا ہے. نصیحت کرنے کے لیے, بچوں سے بدلہ لینے کے لیے کبھی نہیں, نصیحت کرنے کے لیے. کیوں کہہ رہا ہوں, بہت ساری مائیں بچوں سے اور بہت سارے ٹیچرز استاد بچوں سے بدلہ لینے کے لیے مارتے, نصیحت کرنے کے لیے نہیں مارتے. کیسا دیکھیں, اب ایک بیک بینچر نے آواز دے دیا, آواز کیا, اب ٹیچر یہ نیت سے نہیں جاتا کہ نصیحت کر, اب یہ نیت سے جاتا ہے کہ اب بتاتی بیٹا تیرے کو وہ کل کا پرسوں کا ٹرن پاس کیا تھا, کمنٹ دیا تھا, اور اب وہ نیت سے جا رہی ہے, ڈسٹر سے مارا جا رہا ہے, ہاں چھڑی سے, رولر سے, موٹے موٹے سمجھو جس کو بولیں گے ڈنڈوں سے مارا جا رہا ہے بدلہ. تو نصیحت کی مار اور بدلے کی مار دونوں میں فرق ہوتا ہے, پہلے سمجھ. تو بچوں کو جب بھی مارا جائے صرف اور صرف ضرورت پڑنے پر, نصیحت کے لیے. ماں یا ٹیچر یا استاد بدلہ لینے کے لیے بچوں کو کبھی نہ مارے. یا میں نے بچپن میں بہت پھٹکے کھایا تھا تو میں پھٹکے دے کر ہی اب دوسروں کو بڑا کروں گا, یہ رول نہیں ہونا چاہیے. لیکن بڑی افسوس کی بات ہے, ایک تھم رول, تھم رول سمجھتے نا, ایک ایسا کہ بس اب یہ انگوٹھے کے حساب سے انگوٹھا چھاپ رول بنا ہوا تھا, بچے مارے بغیر نہیں سیکھتے. اور یہ سسٹم کو بچے مارے بغیر نہیں سیکھتے, میں اس کو سراسر ڈینائی کرتا ہوں, مانتا ہی نہیں ہوں. ہاں میں یہ کہتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, بچوں کو مارو اگر 10 سال کی ہو نماز کو نہ جائے تو, لیکن وہ بے ضرب مار نہیں ہے, وہ ایسی مار نہیں جو پٹوں سے, بکل سے, ڈنڈوں سے ماری جائے, وہ ایسی مار نہیں ہے جو ان کے چہروں پر, ان کے سر پر ماری جائے, وہ ایسی مار ہے جو بہت ہلکی ہو, ایسی ہو کہ وہ آنکھ پہ تو لگی لیکن اس کا زیادہ اثر دل پر محسوس ہو بچوں کے, کہ ابو نے آج ہاتھ اٹھا دیا میری کیا عزت رہی, آج امی نے ایسا بول دیا میں کہیں کا نہیں رہا, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے, آج استاد نے میری طرف گھور کے دیکھا اور مجھے مارا نہیں لیکن گال پہ صرف ہاتھ لگایا, وہ بھی مار کی شکل ہے, لیکن بچہ محسوس کرتا ہے, آنسو نکل جاتے ہیں اس کے, یہ نصیحت کی مار ہے. تو نصیحت کی مار کی اجازت اسلام بھی دیتا ہے. آپ نے فرمایا اگر کوئی شخص مارے تو بہرحال ڈر کے لیے کہ بچہ نماز کو نہ جائے مارے تو اجازت ہے, لیکن وہ لمٹ میں ہے, یاد رکھیے, وہ صرف نصیحت کے طور پر ہے. بہت ساری دنیا کے قانون نے بالکل بچوں کو مارنا منع کر دیا پیرنٹس کو, لیکن جوینائل جیلز کے اندر تو بچے بھر کے رکھے جا رہے, تو جوینائل جیل بچوں کی جیل میں رہنے سے اچھا تو میں کہتا ہوں تھوڑی بہت مارنے کی اجازت دے دی جائے. اسلام کہتا تھوڑی بہت, چہرے پر مارنا منع ہے, بچے بڑے عورت بوڑھے کسی کو بھی, جانور کو بھی چہرے پر مارنے سے منع کیا گیا, ختم ایشو, ختم. سر چونکہ سب سے سوفسٹیکیٹڈ پارٹ ہے باڈی کا, مارا نہ جائے, گال پر ہاتھ نہ لگایا جائے, گال پر نہ مارو, چہرے پر مت مارو, سر پر مت مارو, ٹھیک ہے. آپ کو کرنا ہے نصیحت, تھوڑا سا پیٹ پہ آپ نے دھکا دے دیا ہے نا, تھوڑا سا پیٹ میں آپ نے کچھ وہ کیا, جیسے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ مائی عائشہ رضی اللہ عنہ کو پیٹ میں چمٹی لی, بولا کہ تم ایسا کیوں کرتی ہو فلاں کا, لیکن وہ ایسی چمٹی نہیں تھی کہ جان نکل گئی ان کی, وہ خالی پیچھے کی طرف ہٹ گئی تھوڑا سا, روایت میں فنش. نصیحت بچوں کو کرے, بیٹے کیا آپ سمجھا ہوتا نا, کہ چمٹی لے کے آپ سمجھا دیتے, وہ ویسے کیا کر رہے ویسا, تو وہ پیچھے ہٹ گئی, سمجھ رہا, بہت چھوٹا سا, بہت تھوڑی سی, بہت ہلکی سی. اور نصیحت اس میں مقصد ہے بدلہ لینا نہیں, تو پہلے تو یہ بات سمجھ لیں نصیحت ہو, ٹھیک. دوسرا, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے, ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹرز پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.